شہباز قمر فریدی بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور آپ کے جذبات کو دیکھ کر شہباز قمر فریدی کے پڑھنے کو دیکھ کر یہ کہنے کو جھجھلا رہا ہے اور میں کس
کس قدر حق بجانب ہوں یہ تو آپ کی سبحان اللہ بتائی گئی کہ بزم تصورات سجی تھی ابھی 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 نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی